बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं आज तक न्यूज़ और मैं हूं समी। इससे पहले आप इस कहानी की 34 किस्तें सुन चुके हैं और अब 35वीं किस्त मुलाहिज़ा फरमाएं। बहरतौर आखिरी थैले पहुंचाने के बाद हम आराम करने बैठ गए। कोई ख़ास बात नहीं हुई, मामूलात हमेशा की मानद थे। रात को लेटे तो फ़ौरन नींद आ गई, चूँकि जिस्म ज़रूरत से ज़्यादा थक चुके थे। एक पुरसुकून नींद सोने के बाद सुबह को तबीयत बशाश थी, ख़ास तौर से इस तसव्वुर के साथ कि अब हमने फ़रार के अमल का आगाज़ कर दिया है। दूसरा दिन भी हस्बे मामूल ऐसा ही रहा। हमने उसी फुर्ती और मेहनत से काम किया और दरख्त के तने पर कल्हाड़ियाँ चलाते रहे। शाम होते होते हम दरख्त के एक तने को अपनी मर्जी के मुताबिक हमवार कर चुके थे। अब हमारे पास बाकायदा औजार तो मौजूद नहीं थे कि उसे बिल्कुल सपाट और साफ शफाफ किया जा सकता। चुनाचे जिस हद तक भी मुमकिन हो सका हमने इस खोल को गहरा करके उसमें लेट कर देख लिया। लेटने के बाद दरख्त का तना तकरीबन 8 इंच ऊंचा रहता था। 4 इंच के फासले पर हमने दोनों सिमत सुराख किए। एक और लकड़ी को हमवार काट कर इन सुराखों में फंसा दिया। अब इन लकड़ियों के नीचे अगर हम लेट जाते तो समंदर में गिरने से महफूज रह सकते थे और ये लकड़ियां हमारे बदन पर बंदिश का काम देती। रिचर्ड ने एक और तजवीज़ पेश की। उसने कहा कि दरख्त के सराहने के हिस्से को थोड़ा सा अंदर की जानिब खोखला कर लिया जाए और इसमें ज़रूरत की यानी खाने पीने की चीज़ें महफूज करने की जगह बना ली जाए। मैंने इस तजवीज़ को पसंद किया। चुनाचे हम एक दिन में कश्ती को तैयार करने में कामयाब हो गए और फिर कश्ती को उसी तरह झाड़ियों में छुपाने के बाद हम दूसरी रात गुजारने के बाद अपने ब्लॉक में वापस पहुंच गए। किसी को इस सिलसिले में हमने कोई भनक नहीं लगने दी थी। सवाल ही पैदा नहीं होता था। जो कुछ करना था खुद ही करना था। दूसरे के कानों तक पहुंचाने का मतलब ये था कि अपना राज फाश कर दिया जाए। उसके साथ साथ हमने उसी दिन से एक और काम शुरू कर दिया, यानी अपनी खुराक में से ऐसी चीज़ों की बचत जो ज़्यादा देर तक महफूज रह सकती थी। थोड़ा सा खाकर हम कुछ दिनों में इतनी खाने पीने की चीज़ें बचा लेना चाहते थे कि हमारे सफ़र में काम आए। बाकी इस सिलसिले में और कुछ नहीं कहा जा सकता था, क्योंकि आगे तकदीर का खेल शुरू हो जाना था। हमारे इस प्रोग्राम में कौन सी चीज़ रखने अंदाज होगी, इस बारे में कोई अंदाजा नहीं लगाया जा सकता था। बहरतौर काम तकरीबन 1.5 हफ्ते तक जारी रहा। कश्तियाँ तो हम अव्वल दिनों में ही तैयार कर चुके थे और उनमें अपनी ज़रूरत का सामान हस्बे तौफीक मुहैया कर चुके थे। नारियल के पत्तों से ऐसी रस्सी बट ली गई थी जो किसी ज़रूरत पर हमारे काम आए। ये रस्सी तनों की इस खला में महफूज कर दी गई थी जो खाने पीने की चीज़ें रखने के लिए बनाया गया था। 1.5 हफ्ते की मुकम्मल काविशों के बाद बिलाखिर हम इस बात के लिए तैयार हो गए कि अब अपने फरार के अमल का आगाज कर दें। रात के वक्त तो बलाग से निकलने का सवाल ही पैदा नहीं होता था। अलबत्ता उसके लिए हमने उम्दगी से एक मंसूबा तरतीब दे लिया था। अमूमन ये होता था कि नारियलों के आखिरी थैले लाने वाले बाज़ औक़ात काफ़ी लेट हो जाते थे और झटपटे तक वापस बलाक में पहुंचा करते थे। इस बात पर किसी तशवीश का इजहार नहीं किया जाता था। चुनाचे उसी दिन हमने अपने दोनों थैले शाम को 4:30 बजे तक बलाक में पहुंचाए और आखिरी 2 थैले लेकर वहां से आए। किसी को कोई एतराज़ नहीं हुआ था। हम आराम से चलते हुए अपनी जगह पहुंच गए। उसके बाद ज़रूरी नहीं था कि हम उन थैलों को भी नारियलों से भरते। इतराफ में कोई मौजूद नहीं था। हमारी मुंतखब करदा जगह वही थी। आध घंटे तक हम वहां खड़े इसका जायजा लेते रहे और हमने आहिस्ता आहिस्ता अपना काम शुरू कर दिया। वजनी तने वहां तक लाना आसान बात नहीं थी, लेकिन हम दोनों किसी न किसी तरह इन तनों को घसीटते हुए इस जगह ले आए जहां से हम उन्हें समंदर में गिरा सकते थे। खाने पीने का सामान हम निहायत होशियारी से इन्हीं थैलों में रख कर आए थे जिन्हें हम आखिरी बार लेकर आए थे। इन थैलों को भी अपने साथ रख लेना हमने मुनासिब समझा था और उन्हें तने में महफूज कर लिया। दूसरे तने को वहां तक लाते लाते शाम की स्याही फैल गई थी। ये दोनों तने हमने चट्टानों पर इस जगह रख लिए थे जहां उनमें लेटने के बाद हम अपने बदन की जरा सी जंबिश से उन्हें नीचे गिरा सकते थे। खाने पीने का सामान भी महफूज कर लिया गया था और उसके बाद हम एक दूसरे को खुदा हाफिज कहकर दरख्तों के तनों में लेट गए। हमने लकड़ियां अपने जिस्मों के ऊपर फिट कर लीं। तमाम चीजें मामूल के मुताबिक थी। अब सिर्फ तनों को एहतियात के साथ नीचे गिराना था। मैंने इस सिलसिले में रिजल्ट से तय कर लिया था और मंसूबे के मुताबिक हमें थोड़ी देर तक लहरों का जायजा लेने के बाद अपने जिस्मों के वजन से इन तनों को नीचे गिरा देना था। बाकी सारे खेल तकदीर के थे। तने सही अंदाज में गिरते हैं या नहीं, लहरें इन वजनी तनों को एक लम्हे में ले जा सकती हैं या नहीं, ये सब बात की बातें थी।
अगर तने इस अंदाज में गिरे कि उनके खुले हुए रुख नीचे चट्टानों की सिमत हो गए तो चट्टानें हमें पीस कर रख देंगी और उसके बाद सारा खेल यहीं किनारे पर ही खत्म हो जाता। अगर तकदीर यावरी करे और हम सही अंदाज में नीचे पहुंच जाएं तो फिर इस बात के इम्कानात थे कि हमारी ये कश्तियां हमें लेकर दूर निकल जाएं। हम लहरों का तजर्बा करते रहे, 1 2 3 4, ये चौथी लहर खतरनाक लहर थी और ये यकीनी तौर पर वापस आती थी। जब ये वापस आकर गुजर गई और पहली लहर आई तो हमने खुदा का नाम लेकर अपने जिस्मों को नीचे की जानिब लड़खा दिया और तने जो ऐसी जगह रखे हुए थे जहां जरा सी जंबश से नीचे जा सके, एक होलनाक आवाज के साथ नीचे की सिमत चले। मैंने आंखें बंद कर ली थी। इस वक्त रिचर्ड का तसव्वुर करना भी हमाकत की बात थी। मेरे ज़हन में सिर्फ खुदा का तसव्वुर था। कश्ती नीचे पानी में गिरी और मेरे बदन को खासी जोरदार चोट लगी, लेकिन ये सब कुछ बर्दाश्त करना था। एक लम्हे के लिए दिमाग जैसे मफलूज हो गया था। कश्ती लहरों की गोद में बुरी तरह चकरा रही थी और दिमाग घूम कर रह गया था। आंखें बंद हो गई थी। कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि क्या हो रहा है। न जाने कब तक ये गहराई और बुलंदी का खेल जारी रहा। उसके बाद किसी हद तक सुकून महसूस हुआ था। कश्ती का रुख सीधा ही था, गो मेरे अतराफ में चारों तरफ पानी भरा हुआ था। कश्ती के खिला में जहां जहां जगह खाली थी वो पानी ने पुर कर दी थी और इस पानी को निकालना किसी तरह मुमकिन नहीं था। रिचर्ड के बारे में भी कोई अंदाजा नहीं था कि वो कहाँ है, कहाँ गया है, वो भी मेरी तरह जिंदा बच गया है या नहीं, या समुद्री चट्टानें उसे निगल चुकी हैं। आसमान पर चांद तुलू हो चुका था। समंदर की सतह चमक रही थी। छोटी बड़ी मौजें कश्ती को हिचकोले दे रही थी और कश्ती मौजों के दोष पर पुरसुकून अंदाज में रवां दवां थी। कोई खास झटके भी महसूस नहीं हो रहे थे। मैंने गर्दन उठाकर देखने की कोशिश की, लेकिन इसमें कामयाब ना हो सका, क्योंकि ऊपर लगी हुई मजबूत लकड़ियां मेरे बदन के गिर्द थीं। थोड़ी देर तक मैं इसी तरह लेटा रहा। मुझे खौफ था कि कहीं उठने की कोशिश कश्ती को डगमगा ना दे, इसलिए बेहतर था कि जिस तरह पड़ा हुआ हूँ पड़ा रहूं। किसी झगड़े में पड़ने से कुछ हासिल ना था। ये छोटी छोटी कश्तियां जिन्हें डोंगियां कहना ज्यादा मुनासिब होगा, तवील तरीन समंदरी सफर के लिए निहायत मुज़ीका खेज चीजें थी और शायद दुनिया की तारीख में किसी खतरनाक तरीन मुहिम जो ने भी ऐसा मुज़ीका खेज कारनामा अंजाम देने की कोशिश ना की होगी। लेकिन ये जिस तरह हमारी मुआवन साबित हुई थी इसका तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता था। इब्तदाई होलनाक लम्हात से गुजरने के बाद जब सुकून के लम्हात मैसर हुए तो सबसे पहली कोशिश मैंने अपने यार वफादार रिचर्ड को देखने के लिए की और ये देखकर मेरी मुसरत की इंतहा न रही कि रिचर्ड की डोंगी मेरी डोंगी से ज्यादा दूर नहीं थी और वो भी मेरी मानिंद पुरसुकून था। मैंने चीख चीख कर रिचर्ड को आवाजें देने की कोशिश की, लेकिन लहरों की शोर में यह नामुमकिन था कि रिचर्ड मेरी आवाज सुन ले। चुनाचे थोड़ी देर हल्क फाड़ने के बाद मैं खामोश हो गया। मुमकिन है मेरी तरह रिचर्ड भी ये कोशिश करके खामोश हो चुका हो। रात भर ये सफर खुश असलूबी से जारी रहा। सुबह 6 बजे सूरज उफक पर नमूदार हुआ। हम अगरचे साहिल तो ना देख सकते थे, लेकिन हमें यकीन था कि हम इस खूनी जजीरे से बहुत दूर निकल आए हैं। इस इब्तदाई कामयाबी के एहसास ने रवां दवां खुश कर दिया था। रात भर एक ही अंदाज में लेटे लेटे कमर तख्ता हो गई थी, इसलिए सोचा कि क्यों न उठकर बैठ जाऊं। भूख भी लग रही थी। लहरों की उलट पुलट ने मैदे के काम करने की रफ्तार तेज कर दी थी, इसलिए जो कुछ पेट में था हजम हो चुका था। मैंने बदन संभाल कर करीब की रुकावट हटाई और उठकर बैठ गया। इसमें कोई दिक्कत नहीं हुई। 2-3 बार फिर चीख कर रिचर्ड को आवाज दी। मैं उसे मशवरा देना चाहता था कि वो भी मेरी तरह उठकर बैठ जाए, लेकिन उसने अभी भी मेरी आवाज नहीं सुनी थी। ठीक है, उसे खुद ही अकल आएगी तो कुछ करेगा। मैंने खुराक के पैकेट से थोड़ी सी खुराक निकाली और पैकेट पूरी एहतियात से उसकी जगह रख दिया। खाना शुरू किया तो मैदे का भुंचाल खत्म होने लगा। साथ साथ मेरी निगाह रिचर्ड की डोंगी की तरफ भी उठ जाती थी। मैंने सोचा कि अगर किसी तरह नारियल के पत्तों से बना हुआ रस्सा फेंक कर दोनों कश्तियां एक दूसरे से बांध ली जाएं तो हम बातचीत भी कर सकते थे, लेकिन ये कोशिश भी आसान नहीं थी। दफातन मैंने महसूस किया जैसे अकब से कोई साया सा उभरा हो। मैंने फुर्ती से गर्दन घुमाई तो एक लम्हा कुछ समझ में ना आया, लेकिन जब बात समझ में आई तो बहुत देर हो चुकी थी। ये मेरी डोंगी का पिछला हिस्सा था जो मेरे उठकर बैठने से बुलंद हो गया था। इससे कबल कि मैं अपना तवाज़ुन बरकरार करने की कोशिश करता, डोंगी पीछे से बुलंद होकर उलट गई। मेरे हलक से चीख निकल गई, लेकिन चीख मेरी कोई मदद नहीं कर सकती थी। डोंगी उलट चुकी थी। चूंकि दूसरी लकड़ी अभी मेरे निचले बदन पर थी, इसलिए मैं उल्टा होने के बावजूद समंदर में नहीं गिरा था और डोंगी में उल्टा लटका हुआ था। इसी तरह उल्टा लटके लटके मैं कुछ नहीं कर रहा था। पानी मेरी नाक और मुंह में भर रहा था। मैं बेइख्तियार अपने हाथों को चलाने लगा, लेकिन इस जिद्दोजहद में कोई कामयाबी नहीं हुई। फिर एक तरकीब ज़हन में आई
किसी तरह ये दूसरी लकड़ी भी निकाल लूं और फिर पानी में दाखिल होकर कश्ती को सीधा करने की कोशिश करूं। बड़ी मुश्किल से बदन को उठाकर लकड़ी को निकाला और पानी में उतर गया। पहली निकाली हुई लकड़ी किश्ती से गिर चुकी थी। खुराक भी अगर महफूज खाने में ना होती तो मैं उससे भी महरूम हो गया होता। फिर जानों की पूरी कुव्वत सरफ करके कश्ती को सीधा करने की कोशिश करता रहा। शदीद जिद्दोजहद के बाद इसमें कामयाब हो सका। कई बार किश्ती के किनारे मेरे हाथ से छूटते छूटते बचे थे। पानी के एक बुलबुले ने मेरी मदद की, वरना शायद मैं सिर्फ अपने बदन की कुव्वत से ये काम अंजाम ना दे सकता था। गलती मेरी थी। मैं एक तरफ बैठकर कश्ती के दूसरे सिरे को भूल गया था। मैं दोबारा किश्ती पर चढ़ आया, पैरों वाली लकड़ी दोबारा लगाई। दूसरी लकड़ी मेरे हाथ से छूटकर दूर निकल गई थी और अब उसे पकड़ना नामुमकिन नहीं था। इस खौफनाक हादसे ने मोहतात कर दिया। ये सफर इतना आसान नहीं जितना तसव्वुर कर लिया गया है। एक एक लम्हा एहतियात करनी होगी। कश्ती में लेटकर गहरी गहरी सांसें लेता रहा। फिर मैंने गर्दन उठाकर रिचर्ड को देखा। वो मुझसे ज्यादा अक्लमंद था। उसने कश्ती में उठकर बैठने की कोशिश नहीं की थी, जब से थोड़ा सा सिरक कर गर्दन किनारे पर रख दी थी और अब वो कुछ खा रहा था। मैंने भी उसकी तरह गर्दन उठा ली। अब हम दोनों एक दूसरे को बखूबी देख सकते थे। उसने हाथ बुलंद करके हिलाया और बच निकलने पर खुशी का नारा लगाने लगा। मैंने भी उसका जवाब दिया था। वो हाथ से चप्पुओं का काम लेकर अपनी कश्ती को मेरी कश्ती के करीब ले आया। मैंने मुस्कुराते हुए कहा, हेलो रिचर्ड, ग्रीवाल से फरार मुबारक हो। तुम्हें भी मुबारक हो दोस्त। उसने कहा, मैंने तुम्हें बहुत आवाजें दी थी। कब? थोड़ी देर पहले की बात है। मैं तो मजे की नींद सोता रहा हूँ। क्या वाकई? मैंने हैरत से कहा। हाँ, तुम नहीं सोए? सवाल ही नहीं पैदा होता। मुझे तो ताज्जुब है, तुम्हें नींद कैसे आ गई? खौफ से, उसने जवाब दिया। खौफ से भी नींद आ सकती है? हाँ, लहरों का अजीब शोर मेरे हवास गुम कर रहा था। मैंने आंखें बंद कर ली और न जाने किस तरह सो गया। रिचर्ड ने मुस्कुराते हुए कहा, पानी की एक लहर ने हमें एक दूसरे से जुदा कर दिया और हमारी गुफ्तगू का ये सिलसिला मुनक़ते हो गया। लेकिन जब पुरसुकून हुई तो हमने लेटे लेटे हाथों के चप्पू बनाकर दोबारा कोशिश शुरू कर दी और थोड़ी सी जिद्दोजहद के बाद फिर करीब आ गए। मैंने रिचर्ड को थोड़ी देर बाद खुद से बनने वाली सूरत हाल से आगाह कर दिया। वो खौफजदा लहजे में बोला, ओ खुदा, मैं बच गया। अभी चंद लम्हात कबल ही मैं सोच रहा था कि लेटे लेटे कोई मसला ना बन जाए, क्यों ना उठकर बैठ जाऊं। रिचर्ड ने कहा और मैं हंसने लगा। तुमने कुछ खाया? हाँ, भूख बहुत लग रही थी। और तुमने? हाँ दोस्त, नाश्ता ही तो कर रहा था जब तुम पर नजर पड़ी। मैंने मुस्कुराते हुए कहा और रिचर्ड भी हंसने लगा। सूरज उफक को छूने लगा और थोड़ी देर बाद समंदर में गुरूब हो गया। रात की तारीकी बरक रफ्तारी से माहौल को निगल रही थी। अब तक सफर में इस छोटे से लेकिन जानलेवा हादसे के अलावा और कोई दिक्कत पेश नहीं आई थी। रिचर्ड इस वक्त भी मेरे करीब ही था। मैंने उसे आवाज दी, रिचर्ड, रात हो रही है। क्या तुम्हें खौफ महसूस हो रहा है? तुम इसे खौफ नहीं कह सकते, लेकिन हम एक ही कश्ती में होते तो ज्यादा बेहतर था। तकनीकी लिहाज से ये बेहतर ना होता। अगर किश्ती लंबे दरख्त के एक ही टुकड़े से बनाई गई होती तो हम इसको गिराते वक्त मुतवाज़न नहीं रख सकते थे। इसी मजबूरी की बिना पर, हाँ, मैंने गहरी सांस लेकर खुश्क होंठों पर जबान फेरी और मुंह बनाकर रह गया। समंदरी नमक होंठों से बुरी तरह चिपक रहा था। आवाज तेज होने लगी। मगरबी सिमत से स्याह बादल उमड़ रहे थे। ये तारीकी के बादल थे और आन की आन में समंदर पर मुकम्मल तारीकी छा गई। घूर तारीकी जिसमें लहरों के सफेद जाग जरूर चमक रहे थे। और बस मैंने किश्ती पर लेटकर आंखें बंद कर ली। लिबास अव्वल तो भीगा हुआ था और फिर नमी की वजह से हवाओं के झोंके भी इसे खुश्क नहीं कर सके थे। दिन खासा गर्म रहा था, लेकिन रात को हवाएं सर्द होने लगी थी। लेकिन इन हवाओं से बचने का कोई जरिया तो नहीं था, सिवाय इसके कि कुव्वत इरादी से काम लेकर इन्हें खुद पर मुसल्लत ना होने दिया जाए। पानी के छींटे उड़ उड़कर बदन को मुसलसल भिगोए जा रहे थे। ऊपर से सर्द हवाएं लगी तो लुत्फ ही आ जाता था। लेकिन कैद खानों में जिंदगी कब सही रास्तों पर जा रही थी, इन तकालीफ को तो बर्दाश्त करना ही था। इन्हें टालने का कोई इम्कान नहीं था। चुनाचे खुद को बेहिस करने की कोशिश करने लगा। वक्त गुजरता जा रहा था और फिर आसमान से हल्की हल्की रोशनी फूटने लगी। आसमान पर छोटे छोटे करोड़ों सितारे उभर आए थे। आहिस्ता आहिस्ता समंदर से चांद उभरा। उसकी रोशनी में रिचर्ड एक हेवली की माने दिखाई दिया। वो हवाओं के रहमो करम पर था और मुझसे कुछ आगे फासले पर निकल चुका था। जूं जूं चांद उभरता रहा, तारीकी कम होने लगी। लहरें चांद की मानद चमक रही थी। मेरी आंखें ज्यादा देर तक ये चमक बर्दाश्त ना कर सकी। पिछली रात भी नहीं सोया था, इसलिए नींद का भी गलबा था। मैंने दिल से दुआ मांगी कि गहरी नींद आ जाए, बिल्कुल इसी तरह जैसे रिचर्ड खौफ से सो गया था।
میں نے آنکھیں بند کیے کیے نیند کا انتظار کرنے لگا۔ لمحے بھر غنودگی طاری رہتی، لیکن پھر ایک دم ہوش آ جاتا۔ اندر سے ایک آواز ابھر رہی تھی، ہوش میں آؤ، نیند مہنگی پڑے گی۔ یہ کہنا آسان تھا، لیکن اس پر عمل بمشکل غنودگی بار بار طاری ہوتی اور میں چند لمحے کے لیے غافل ہو جاتا۔ سر میں درد ہونے لگا تھا، یوں لگ رہا تھا جیسے کوئی زور زور سے تھوڑے برسا رہا ہے۔ کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کیا کروں۔ اگر گہری نیند سو جاؤں تو کہیں کوئی حادثہ تو پیش نہ آ جائے گا، اور جاگتا رہوں تو یہ سر اور بدن کی ٹھنڈک، کوئی بات سمجھ میں نہیں آ رہی تھی۔ ٹانگیں بری طرح اکڑ رہی تھی اور بدن بھی سر کی طرح درد کرنے لگا تھا۔ میری نگاہ ایک بار پھر رچرڈ کی کشتی کی جانب اٹھ گئی۔ وہ اب کچھ اور دور ہو گیا تھا۔ میں نے زور سے سیٹی بجائی تاکہ وہ بھی اس کا جواب دے، لیکن کوئی نتیجہ برآمد نہیں ہوا۔ پھر میں نے زور زور سے رچرڈ کو پکارنا شروع کر دیا۔ میری آواز سمندر سے ٹکرائی، لیکن کوئی جواب نہ مل سکا۔ تھک ہار کر میں خاموشی سے لیٹ گیا اور وقت آہستہ آہستہ گزرنے لگا۔ اب تک اس سفر کو ہم بمشکل سفر نہیں کہہ سکتے تھے، لیکن جوں جوں سورج بلند ہو رہا تھا، ایک عجیب سا احساس ذہن پر چھا رہا تھا۔ سورج کی کرنیں رات بھر کے اکڑے ہوئے بدن کو درست کرنے کے بعد اس پر اثر انداز ہو رہی تھی۔ رات بھر سخت سردی میں گزارا کیا تھا اور دن کی روشنی شدید گرمی کا احساس دلا رہی تھی۔ بدن چونکہ باری نمکین سے بھیگا ہوا تھا، اس لیے دھوپ کی کرنیں اس میں شدید جلن پیدا کر رہی تھی۔ ہونٹ پھٹ رہے تھے، آنکھیں جل رہی تھی، زبان خشک چمڑا معلوم ہوتی تھی، اور نمکین سمندری پانی جب پھٹے ہوئے بدن کے حصوں پر لگتا تو یوں محسوس ہوتا جیسے بدن میں زخم پڑ گئے ہوں۔ یہ تکلیفیں شدید سے شدید تر ہوتی گئیں، لیکن ان تمام تکلیفوں کے باوجود دل لدادی کے اس احساس سے معمور تھا۔ مجھے یقین تھا کہ کہیں نہ کہیں ضرور جا نکلوں گا اور اس طرح مصیبتوں کا یہ دور ختم ہو جائے گا۔ یہ احساس خود کو تسلی دینے کے لیے کافی تھا، لیکن سورج کی تمادت اب ناقابل برداشت ہوتی جا رہی تھی۔ مجھے یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے میں اس کشتی میں بھن کر رہ جاؤں گا۔ ہوا بھی گرم ہو گئی اور میرا سانس دھونکنے کی مانند چلنے لگا۔ کوئی بات سمجھ میں نہیں آتی تھی۔ میری آنکھیں پریشانی کے انداز میں چاروں طرف بھٹکنے لگی اور دفعتاً مجھے رچرڈ کا خیال آیا۔ میں اسے فراموش کر بیٹھا تھا، لیکن جب وہ مجھے یاد آیا تو میرا دل دھک سے رہ گیا۔ میں نے آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر سمندر میں چاروں طرف دیکھا، لیکن رچرڈ کی کشتی کہیں نظر نہیں آ رہی تھی۔ میں نے بوجھل سے دل میں سوچا کہ شاید رچرڈ کسی حادثے کا شکار ہو گیا۔ سمندر کی سولناک سفر میں ہر لمحہ موت کی قربت کا حامل تھا اور کسی بھی لمحے زندگی موت سے ہمکنار ہو سکتی تھی۔ میرا دل ڈوبنے لگا۔ اگر رچرڈ سمندر میں ڈوب گیا ہے تو در حقیقت یہ ایک بہت ہی المناک حادثہ ہوگا۔ یوں تو زندگی کے بارے میں بھی وثوق سے کچھ نہیں کہہ سکتا تھا، لیکن اگر ہم دونوں کسی طرح ساتھ ہی مرتے تو بہتر تھا۔ میرا دل الٹتا رہا۔ کوشش کر کے میں نے گردن کشتی کے کنارے پر رکھ لی تھی تاکہ رچرڈ کی کشتی کہیں نہ کہیں تلاش کر ہی لوں۔ آخر ایک بڑی سی موج آئی اور میں اس کے ساتھ 20 فٹ اوپر اچھل گیا۔ اوپر گیا تو مجھے تقریباً 100 گز کے فاصلے پر رچرڈ کی کشتی نظر آئی۔ میں نے دیکھا کہ وہ بھی آنکھوں پر ہاتھ رکھے ادھر ادھر دیکھ رہا تھا۔ میں سمندر کی لہروں کے ساتھ ایک بار پھر ابھرا اور کوشش کر کے زور سے سیٹی بجائی۔ رچرڈ نے اپنی کشتی پر میری طرف منہ کر لیا۔ اس نے ہاتھ ہلا کر اپنی مسرت کا اظہار کیا اور ایک جانب اشارہ کرنے لگا۔ میں چند لمحے تک تو اس اشارے کو سمجھ نہیں سکا، لیکن جب میں نے محسوس کیا کہ وہ کسی سمت اشارہ کر رہا ہے تو میری نگاہ بھی اس طرف اٹھ گئی۔ ایک نظارے نے میری ساری تکلیفیں بھلا دی تھی۔ میری روح کھینچ کر آنکھوں میں آ گئی تھی۔ بہت دور مجھے بلند و بالا درختوں کی چوٹیاں نظر آ رہی تھی۔ ہوا ابھی تک تیز تھی اور کشتی کی رفتار بھی اس کی مناسبت سے کافی تیز ہو گئی تھی۔ میں نے محسوس کیا کہ کشتی ساحل کی جانب جا رہی ہے۔ میں نے نگاہیں آسمان کی طرف اٹھا کر اللہ کا شکر ادا کیا۔ مجھے امید نہیں تھی کہ میں اتنی جلدی کسی ایسی منزل پر پہنچ جاؤں گا جہاں زندگی کی امید ہو سکتی ہے۔ یہ کون سی جگہ ہے؟ میں سوچنے لگا۔ وفور جذبات سے میری آنکھوں میں آنسو جاری ہو گئے۔ اگر میرا اندازہ غلط نہیں تھا تو درختوں کا وہ علاقہ 6-7 میل سے زیادہ دور نہیں تھا۔ وسیع و عریض سمندر برہم موجوں اور بے کراں خلاؤں میں گھرے ہوئے انسانوں کو اپنا وجود ذرے سے بھی زیادہ حقیر نظر آتا ہے۔ وقت آہستہ آہستہ گزر رہا تھا۔ میں نے گرمی سے اپنے بدن کو بچانے کے لیے پانی چلوؤں میں بھر بھر کر اپنے بدن پر ڈال لیا۔ ساحل نزدیک سے نزدیک تر آتا جا رہا تھا۔ لہریں تیزی سے اس کی طرف بڑھ رہی تھی۔ اب جنگل بھی نمایاں ہو گیا تھا۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ ہم ساحل سے زیادہ 2 سے 3 میل دور رہ گئے تھے۔ کشتی کے گرد ڈولفن مچھلیوں نے گھیرا ڈال لیا تھا۔ سر پر پرندے منڈلا رہے تھے، لیکن خدا کا شکر تھا کہ کسی چیز نے ہمیں کوئی نقصان نہیں پہنچایا تھا۔ رچرڈ مجھے برابر نظر آتا رہا تھا۔ اب لہریں زیادہ اونچائی تک نہیں اٹھ رہی تھی اور اندازے کے مطابق ہم ساحل سے صرف آدھے میل دور تھے۔ اس سرسبز و شاداب جگہ کے بارے میں کوئی صحیح اندازہ نہیں لگا سکتا تھا۔
میرا ذہن رات کی سرد ہواؤں اور دن کی سخت گرمی سے اس قدر پریشان تھا کہ سوچنے سمجھنے کی قوتیں کسی حد تک سلب ہو کر رہ گئی تھی۔ لمبی لمبی ٹانگوں والے پرندے دلدل میں منہ مارتے دکھائی دے رہے تھے، یہ ہزاروں کی تعداد میں تھے۔ جب کوئی لہر آتی تو یہ صرف 5-6 فٹ اوپر پرواز کرتے۔ درختوں کے تنوں پر پانی کے نشانات ابھرے ہوئے تھے۔ میری کشتی چھپ چھپ کرتی آگے بڑھتی جا رہی تھی اور پھر ایک جھٹکا کھا کر رک گئی۔ اندازہ نہیں ہو رہا تھا کہ وہ کہاں رک چکی ہے۔ پانی تھوڑا تھوڑا یہاں بھی موجود تھا۔ اس وقت غالباً دوپہر کے 1:30 یا 2 بجے ہوں گے۔ ہمیں اپنے قید خانے سے روانہ ہوئے 40 گھنٹے سے زیادہ ہو چکے تھے۔ سمندر میں ہوائیں تیز تھی۔ میرے اندازے کے مطابق 3-4 بجے پھر پانی کی سطح بلند ہونے والی تھی۔ اگر اس سے پہلے ہم جنگل کے اندرونی حصوں میں پہنچ جائیں تو اپنے بچاؤ کا بندوبست کر سکتے تھے۔ ریچارڈ مجھ سے کافی فاصلے پر دائنی طرف تھا۔ اس نے میری طرف دیکھ کر زور زور سے ہاتھ ہلائے، یوں لگتا تھا جیسے وہ کچھ کہنا چاہتا ہو، لیکن اس کی آواز مجھ تک نہیں پہنچ رہی تھی۔ غالباً اس کا گلا خشک ہو گیا تھا، جس کی وجہ سے اس کی آواز نہیں نکل رہی تھی۔ خود میری بھی یہی کیفیت تھی۔ میں ہاتھ ہلا ہلا کر اسے اس بات کا اشارہ کر رہا تھا کہ ذرا وقت گزر جائے تو ہم یہاں کے ماحول کا اندازہ لگائیں گے اور یہ سوچیں گے کہ ہمارا اگلا قدم کیا ہونا چاہیے۔ اور پھر میں نے رچرڈ کو کشتی سے اترتے دیکھ لیا۔ وہ جلد بازی کر رہا ہے۔ میرے ذہن میں یہ بات ابھری، فوراً نیچے اتر جانا مناسب نہیں ہے۔ کشتی جس انداز میں یہاں پھنس گئی ہے، اس سے یہ احساس ہوتا تھا کہ یہاں کی زمین دلدلی ہے۔ میں نے اسے خبردار کرنا چاہا، لیکن آواز میرے حلق سے بھی نہ نکل سکی۔ بولنے کی ہر کوشش ناکام ہوتی جا رہی تھی۔ میری نگاہیں اس کی طرف اٹھی ہوئی تھی۔ دفعتاً وہ مجھے کچھ اشارے کرنے لگا۔ میں ان اشاروں کو کچھ سمجھ نہیں پایا تھا۔ میں نے غصے سے ہاتھ ہلا ہلا کر اسے کہنا چاہا کہ کشتی سے زیادہ دور مت جاؤ، پہلے ہم اس جگہ کا اندازہ لگا لیں، اس کے بعد نیچے اتریں گے۔ لیکن وہ میری بات نہ سمجھ پایا۔ وہ کشتی کی دوسری جانب کھڑا تھا، اس لیے مجھے یہ اندازہ نہیں ہو سکا کہ وہ کتنی دور جا چکا ہے۔ میں نے ہاتھوں سے اپنی چھوٹی سی ڈونگی کے کنارے پکڑ کر پاؤں نیچے رکھا اور اسے دبا کر دیکھنے لگا۔ میرا یہ اندازہ درست نکلا کہ یہاں دلدل ہے۔ دوسرے ہی لمحے دل میں خوفناک خیالات گردش کرنے لگے۔ کیا ریچرڈ نیچے اتر کر صحیح جگہ پر کھڑا ہوا ہے یا وہ بھی دلدل؟ اسی لمحے مجھے احساس ہوا کہ ریچرڈ کی بلندی کم ہوتی جا رہی ہے۔ وہ دلدل میں دھنس رہا تھا۔ میں بے بسی سے اپنی جگہ کھڑا رہا۔ کشتی میں اپنی جگہ محفوظ، لیکن ریچرڈ کو بچانے کے لیے اس کی جانب دوڑ نہیں سکتا تھا۔ میری کیفیت اس جنگلی جانور کی سی تھی جس کے بچے خطرے میں مبتلا ہوں، لیکن وہ ان کی کوئی مدد نہ کر سکے۔ ہماری نظریں ایک دوسرے پر جمی ہوئی تھی۔ میں اپنے بارے میں کوئی فیصلہ نہیں کر پایا تھا کہ مجھے کیا کرنا چاہیے، لیکن مجھے یقین ہو گیا تھا کہ ریچرڈ دلدل میں پھنس چکا ہے۔ میں نے ایک بار پھر کوشش کی اور دونوں ہاتھوں کی مدد سے کشتی کے کنارے پکڑ کر پاؤں نیچے رکھے اور انہیں دبا کر دیکھا۔ دلدل اتنی سخت تھی کہ میرے پاؤں فوراً ہی اس میں دھنس نہیں سکتے تھے۔ میں نے سوچا کہ کسی بھی طرح ریچرڈ کی مدد کرنا ضروری ہے، اس لیے میں نے ایک ایسا عمل کیا جو خطرناک تو تھا، لیکن اس کے سوا کوئی چارہ نہیں تھا۔ میں کشتی سے نکل کر دلدل پر لیٹ گیا اور پھر لڑکتا ہوا اس کی طرف بڑھنے لگا۔ 200 گز کا فاصلہ طے کرنا یہ کوئی معمولی بات نہیں تھی، کیونکہ کسی بھی جگہ اگر دلدل نرم ہوتی تو میں ریچرڈ سے پہلے اس کا شکار ہو سکتا تھا۔ تاہم میں زندگی کی بازی لگا کر دلدل میں لڑکتا رہا اور صرف 100 گز کا فاصلہ تقریباً 1 گھنٹے میں طے کر سکا۔ جب ریچرڈ سے میرا فاصلہ کم ہوا تو میں نے دیکھا کہ وہ کندھوں تک نیچے دھنس گیا تھا۔ بد نصیب شخص منزل پر پہنچنے کے بعد زندگی کھو بیٹھا۔ میں اس کے قریب پہنچنے کے لیے جان توڑ کوشش کرنے لگا۔ ہماری نظریں ایک دوسرے پر جمی ہوئی تھی۔ ریچرڈ نظروں ہی نظروں میں کہہ رہا تھا کہ اب کوئی کوشش نہیں بچا سکتی۔ عین اسی لمحے ایک لہر آئی اور جب یہ درختوں سے ٹکرا کر واپس پلٹی تو ریچرڈ کا نام و نشان تک نہیں تھا۔ اس کا ہاتھ تک پانی سے باہر نہیں تھا جو مجھے الوداع ہی کہہ سکتا۔ میرا دل غم و اندوہ سے ڈوبنے لگا۔ آنکھوں سے آنسو رواں ہو گئے۔ دل چاہا کہ چیخ چیخ کر روؤں۔ میرا وہ ساتھی جو اب تک ہر مشکل میں میرا ساتھ دیتا رہا تھا، میرا ساتھ چھوڑ گیا تھا۔ آنسو بے اختیار میرے چہرے کو تر کر رہے تھے اور میں دلدل میں لپٹا ہوا سوچ رہا تھا کہ اب میں تنہا رہ گیا ہوں۔ صحیح معنوں میں مجھے اب پتہ چلے گا کہ زندگی کا تنہا سفر کتنا بھیانک ہوتا ہے۔ قید تنہائی تو در حقیقت میں اب ملی تھی، ورنہ آج تک ریچرڈ میرا ساتھی رہا تھا۔ اس سے پہلے واسودیو چلا گیا تھا اور اب ریچرڈ۔ دکھ کی بات تو یہ تھی کہ منزل پر آنے کے بعد وہ منزل سے دور ہو گیا تھا۔ کاش ریچرڈ جلد بازی سے کام نہ لیتا تو ہم صورتحال کا صحیح اندازہ لگانے کے بعد کوئی ایسی کوشش کرتے کہ اس دلدلی علاقے سے باہر نکل جا سکتے۔ لہریں وقفے وقفے سے ڈوبتی ابھرتی نظر آئیں۔ آہستہ آہستہ پانی اوپر چڑھنے لگا اور میں پانی کے بہاؤ کے ساتھ
جنگل کی جانب بڑھنے لگا، لیکن اسی طرح لیٹے لیٹے میں نے دلدل پر کھڑے ہونے کی کوشش نہیں کی تھی۔ میری کشتی کافی فاصلے پر دلدل میں دھنسی ہوئی تھی اور درختوں کے تنے اب مجھ سے صرف 20 گز یا کچھ تھے۔ عام حالات میں انسان یہ فاصلہ چند لمحوں میں طے کر لیتا ہے، لیکن میں لہروں کے زور پر ایک ایک انچ بڑھ رہا تھا۔ ہر بار مجھے دوسری لہر کے آنے کا انتظار کرنا پڑتا۔ تھوڑی دیر بعد کانوں کے پردے پھاڑ دینے والا شور بلند ہوا۔ ایک بہت بڑی موج اچھلتی ہوئی اوپر سے گزر گئی اور میں چند لمحات بعد ایک درخت پر لٹکا ہوا تھا۔ ہاتھوں اور پیروں کی جان اس طرح نکلی ہوئی تھی کہ میں اپنی مرضی سے انہیں ہلا بھی نہیں سکتا تھا۔ اگر سمندر کی لہریں مجھے درخت کے تنے تک نہ پہنچا دیتی تو میں اپنی تمام تر کوشش کے باوجود اس جگہ نہیں پہنچ سکتا تھا۔ تقریباً 1 گھنٹے تک میں اسی طرح بے سود پڑا رہا، حالانکہ جس انداز میں پڑا تھا وہ بہتر نہیں تھا۔ میری کمر میں کوئی چیز چبھ رہی تھی۔ یہ درخت کی ٹوٹی ہوئی شاخ تھی، لیکن اس وقت یہ ہمت بھی نہیں ہو رہی تھی کہ یہاں سے ہٹ کر اپنے لیے کوئی مناسب جگہ ہی تلاش کر لوں۔ 1-1.5 گھنٹہ اسی طرح گزر گیا۔ سورج غروب ہونے میں کچھ دیر باقی تھی۔ میں نے اپنے آپ کو سنبھالا اور اٹھ کر بیٹھ گیا۔ میرے حلق سے بے اختیار کرائیں نکلنے لگی۔ میں نے سوچا کہ اب اس درخت پر لٹکے رہنا تو مناسب نہیں ہے، آگے بڑھوں، زندگی کی تلاش میں قدم بڑھاؤں۔ چنانچہ میں آہستہ آہستہ نیچے اتر آیا۔ پانی چڑھتا جا رہا تھا اور اب درختوں کے تنے پانی میں بھیگ گئے تھے۔ کچھ پتہ نہیں چل رہا تھا کہ آگے کیا ہے۔ لہریں آتی تو دور تک اپنے پیچھے پانی چھوڑ جاتی۔ میں کبھی پیدل چلتا اور کبھی تیرنے لگتا۔ دلدل پوری طرح ختم نہیں ہوئی تھی، کہیں کہیں چھوٹے چھوٹے ندی نالوں کی صورت میں بھی پانی موجود تھا۔ میں حتی الامکان تیز رفتاری سے سفر کر رہا تھا، لیکن ایک ایک قدم سوچ سوچ کر اٹھا رہا تھا کہ میں نرم دلدل میں نہ دھنس جاؤں اور بیچارے ریچرڈ کی طرح جان دے دوں۔ ساتھ لائی ہوئی چیزیں کشتی میں ہی رہ گئی تھی، بھوک بھی لگ رہی تھی اور پیاس بھی، لیکن اس وقت کسی بھی چیز کی طرف توجہ دینا ممکن نہیں تھا۔ ہاں، اگر خشکی پر پہنچنے میں کامیاب ہو جاؤں تو پھر اس سلسلے میں بہتر طور پر سوچ سکوں گا، لیکن یہ سلسلہ کافی دیر تک جاری رہا۔ اس وقت سورج غروب ہو گیا تھا جب میں خشکی پر پہنچا۔ تاہم شفق کی روشنی میں نے مزید تھوڑی دیر اپنا سفر جاری رکھا اور پھر ایک بہت بڑے گرے ہوئے درخت کے تنے پر رات بسر کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ انواع و اقسام کے بے شمار کیڑے رات بھر میرے بدن پر رینگتے رہے، لیکن میں تھکن سے اس قدر چور تھا کہ دنیا و مافیا سے بے خبر ہو کر سو گیا۔ صبح پرندوں کی چہچہاہٹ نے مجھے جگایا اور میں آنکھیں کھول کر اطراف کے ماحول کا جائزہ لینے لگا۔ چاروں طرف عجیب ہی چیزیں پھیلی ہوئی تھی، چھوٹی چھوٹی جھاڑیاں جو شاید لہروں کے ساتھ بہہ کر یہاں تک آ گئی تھی۔ کہیں کہیں گڑھے بھی نظر آ رہے تھے جن میں پانی موجود تھا۔ مٹی اور ریت کے ذرات اس پانی میں نیچے بیٹھ گئے تھے اور پانی کی سطح شفاف تھی۔ میں اپنی جگہ سے اٹھا اور ایسے ہی گڑھے کے پاس پہنچ گیا۔ چلوؤں میں پانی بھر کر میں نے اونٹوں سے لگایا۔ پہلے اونٹوں کا نمک دور کیا اور اس کے بعد 2-3 گھونٹ پانی پی لیا۔ اس پانی میں تعفن نہیں تھا، لیکن اطراف میں ہر چیز سڑی ہوئی نظر آ رہی تھی۔ پھر میں وہاں سے آگے بڑھ گیا۔ میں نے ایک پگڈنڈی منتخب کر لی جس پر چلتے ہوئے یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے یہ راستہ استعمال ہوتا رہا ہو۔ میرے ذہن میں مختلف خیالات آ رہے تھے، لیکن کسی بھی بات پر زیادہ سوچتا تو دماغ چکرانے لگتا تھا۔ ابھی تک شدید تھکاوٹ طاری تھی، ویسے موسم کسی حد تک معتدل تھا۔ یہ بات تھوڑی سی تقویت کا باعث بنی، چنانچہ میں نے خاصا سفر طے کر لیا۔ تقریباً 4 فٹ اونچے درختوں کے جھنڈ پھیلے ہوئے تھے اور ان میں لیمو جیسی کوئی چیز نظر آ رہی تھی۔ میں اس کے بارے میں کچھ نہیں جانتا تھا، لیکن اس پھل کو دیکھ کر میری طبیعت للچا گئی اور میں نے سوچا کہ کیوں نہ اس کا تجربہ کر کے دیکھوں کہ یہ کھانے کے قابل ہے یا نہیں۔ میں نے کانٹے دار جھاڑیوں میں سے ایک لیمو توڑا اور اسے اپنے دانتوں سے کتر لیا۔ لیمو کے اندر سے ہلکا سا ترش رس نکلا۔ اس رس کے ساتھ ساتھ اس میں گودا بھی موجود تھا۔ میں یہ تو نہیں سمجھ پایا کہ یہ کیا چیز ہے، لیکن شدید بھوک میں یہ پھل اتنا بدمزہ بھی نہیں معلوم ہوتا تھا۔ چنانچہ میں اسے چھلکے سمیت ہی چٹ کر گیا۔ اس کے بعد میں نے بہت سارے پھل توڑے اور انہیں جانوروں کی طرح چبانے لگا۔ اس وقت اگر اپنی حالت پر غور کرتا تو یقین آتا کہ میں وہی علی یار خان ہوں جس کی نفاست کے چرچے تھے اور جسے برکلے یونیورسٹی میں ایک نہایت مہذب انسان سمجھا جاتا تھا۔ لیکن اب تو یہ سب کچھ سوچنا بھی میرے لیے سہانے روح تھا اور میں ذہن کو اس طرف نہیں لے جانا چاہتا تھا۔ پھلوں کے کھانے سے مجھے اپنے معدے میں تقویت محسوس ہوئی، اس لیے میں نے سوچا کہ آگے کے لیے زیادہ راہ اکٹھا کر لوں۔ چنانچہ میں پھل توڑ توڑ کر اپنی جیبوں میں بھرنے لگا۔ میرا یہ سفر جاری رہا اور اب اس سفر میں مجھے کسی خاص دشواری کا سامنا نہیں کرنا پڑا تھا۔ کھانے کے لیے پھل میرے پاس خاصی تعداد میں موجود تھے
और यूं लगता था जैसे ये सारा जंगल इसी किस्म के दरख्तों से भरा पड़ा है। कहीं कहीं दूसरे दरख्त भी नजर आते थे, लेकिन ज्यादा तादाद इन छोटे ही दरख्तों की थी जिनका नाम मेरे ज़हन में नहीं रहा था। ये पहली रात थी जब मुझे सुकून की नींद आई। मैं एक दरख्त पर चढ़कर उसकी शाखों के दरमियान आराम की नींद सो गया। पेट का मसला भी चूंकि हल हो चुका था, इसलिए कोई परेशानी नहीं थी। फिर दूसरी सुबह में अंदाजे से आगे बढ़ गया। मैंने फैसला किया कि दरख्तों के दरमियानी हिस्से में सफर करूंगा ताकि अगर आबादी हो तो मुझे देखा ना जा सके। वैसे सोचने समझने की कुव्वतें बेदार होने लगी थी और मैंने काफ़ी गौर खोज किया था। फिर मुझे हैगा के अल्फाज याद आ गए जिसने मुझे बताया था कि यहाँ से 25 मील के फासले पर सेक्शन 4 है। कहीं ये वही जजीरा तो नहीं, कहीं ऐसा तो नहीं कि मैं बाढ़ में से निकल कर चूल्हे में आ पड़ा हूँ और मेरा ये सफ़र किसी ऐसी आबादी पर ख़त्म हो जहाँ स्पेन के मुसल्लह मुहाफिज हों। मुझे यकीन था कि मेरे फरार की खबर आम हो चुकी होगी और मुमकिन है ग्रेवाल के सेक्शन नंबर 4 को भी इस सिलसिले में खबरदार कर दिया गया हो। मेरा हुलिया भी उन्हें बता दिया गया होगा और मैं किसी भी लम्हे दोबारा उनकी गिरफ्त में आ जाऊँ तो ये मुनासिब नहीं होगा। मैं अब अपने आप को इन कैद खानों में जिंदा नहीं रखना चाहता था। मैंने फैसला कर लिया कि ख्वाह कुछ भी हो जाए उन लोगों के हाथ नहीं लगूंगा। एक दिन मैं झाड़ियों में चला जा रहा था कि दफातन मुझे अपनी बाईं सिमत कुछ हल्की हल्की सरसराहटें सुनाई दी। मैं अपनी जगह दुबक गया और बड़ी एहतियात से चारों तरफ निगाहें दौड़ाने लगा। बाईं सिमत की झाड़ियां हिल रही थीं। ज्यादा देर नहीं गुजरी थी कि उनमें से एक शख्स बरामद हुआ। अच्छे खासे तनोतोश का मालिक था। कांधे पर एक वजनी थैला बांधे और हाथ में लकड़ी लिए हुए सफर कर रहा था। मुझे यकीन था कि उसने मुझे नहीं देखा था। अगर वो मुझे देख लेता तो उसके अंदाज में इतनी बेपरवाही ना होती। मैंने एक लम्हे के लिए कुछ सोचा और फिर उसके करीब आने का इंतजार करने लगा। मैं एहतियात से झाड़ियों के दरमियान खड़ा हो गया। जब वो मेरे करीब से गुजरा तो दफातन मैंने उस पर छलांग लगा दी और उसे अपनी गिरफ्त में लिए हुए जमीन पर आ रहा। फिर मैंने उसे रगड़ कर रख दिया। उसने अपनी कुव्वत आजमाने की कोशिश की, लेकिन मेरी कुव्वत का मुकाबला ना कर सका। यूं ही मेरी गिरफ्त में वो बेबस हुआ तो वो गिड़गिड़ाने लगा। उसने दर्द भरे लहजे में कहा, मत मारो, मुझ पर रहम करो, मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? मैं तुम्हारा दुश्मन नहीं हूँ, मुझ पर रहम करो, छोड़ दो मुझे। कौन हो तुम? मुझे अपने बारे में बताओ, वरना इसी जगह कत्ल करके तुम्हारी लाश झाड़ियों में फेंक दूंगा। नहीं नहीं, मुझे कत्ल करने से तुम्हें कोई फायदा नहीं होगा। मैं किसी तरह भी तुमसे इनहराफ नहीं करूंगा। मुझे बताओ तुम मुझसे चाहते क्या हो? जो कुछ मैं चाहता हूँ वो तुम शराफत से बता दोगे? हाँ, तुम जो कुछ भी मुझसे पूछोगे वो मैं तुम्हें बता दूंगा। भला मुझे क्या जरूरत पड़ी है कि अपनी जान से हाथ धोऊं? तुम कौन हो? मेरा नाम ग्रेगो है और मैं यहीं इसी बस्ती में रहता हूँ। इस बस्ती का नाम क्या है? इसका कोई नाम नहीं, ये ग्रेवाल सेक्शन 4 कहलाती है। उसने जवाब दिया और मैंने गर्दन हिलाई। इसका मतलब था कि वो सच कह रहा था। मेरा अंदाजा दुरुस्त था। तुम कौन हो? क्या तुम कोई मफरूर कैदी हो? मुमकिन है ऐसा ही हो। फिर? कुछ नहीं, जो मुझसे चाहते हो मुझे वो बता दो। मेरे पास जो कुछ है वो ले लो, मगर खुदा के लिए मुझे कत्ल ना करो। मेरे पास जो कुछ है वो ले लो, मगर मुझे प्लीज कत्ल ना करो। मुझे ग्रेवाल सेक्शन 4 के बारे में कुछ और बताओ। तुम कहाँ जा रहे थे? मैं अपने काम से फारिग होकर अपने घर जा रहा था। यहाँ से थोड़े फासले पर मेरा घर है। ग्रेवाल सेक्शन 4 की क्या पोजीशन है? क्या मतलब? मैं समझा नहीं। पोजीशन से तुम्हारी क्या मुराद है? मेरा मतलब है इस कैद खाने में कितने कैदी मौजूद हैं? यहाँ कोई कैद खाना नहीं। ग्रेवाल सेक्शन 4 एक छोटी सी बंदरगाह है जहाँ बैरूनी दुनिया के जहाज आकर मिलते हैं और ग्रेवाल सेक्शन 1, 2, 3, 6, 7, 8 से माल आता है और उसे यहाँ जहाज़ों में लाद कर रवाना कर दिया जाता है। यहाँ कैद खाना नहीं है? नहीं, यहाँ कोई कैद खाना नहीं, लेकिन यहाँ इन कैदियों की एक बस्ती आबाद कर दी गई है जो तवील अरसे से यहीं रह रहे हैं और उनके भाग जाने का कोई खतरा नहीं है। मैं भी उन्हीं में से एक हूँ। शायद तुम इस बात पर यकीन ना करो कि मैं इसी जजीरे में पैदा हुआ था और अब तक यहीं काम कर रहा हूँ, लेकिन मेरी हैसियत कैदी की सी है। ओह, तुम यहाँ पैदा हुए थे? तो फिर तुम कैदी कैसे हो गए? एक कैदी की औलाद कैदी ही होती है। ओह, यहाँ नस्ल दर नस्ल कैद चलती है? हाँ, कुछ ऐसा ही है। जिस जगह तुम रहते हो वहाँ और कौन रहता है? सारे ही कैदी हैं, सब कैदी कहलाते हैं और उन्हें यहाँ से भाग जाने की ममानियत है। अव्वल तो इनमें से कोई भागने की सोचता ही नहीं, और अगर कोई सोचता है तो उसमें कामयाब नहीं हो पाता। हमारे पास फरार का जरिया ही क्या है सिवाय बंदरगाह के, और बंदरगाह की कड़ी निगरानी की जाती है। चुनाचे अगर किसी ने यहाँ से निकलने की कोशिश भी की तो उसे सख्त सजा दी जाती है। इसलिए अब तो लोग यहाँ से निकलने का तसव्वुर भी नहीं करते। उसकी बातें सुनकर मैं सोच में डूब गया। मुमकिन था कि ये शख्स मेरे किसी काम आ जाता। दफातन मैंने उससे सवाल किया,
तुमने मुझसे ये क्यों पूछा था कि मैं कोई मफरूर कैदी हूँ? अभी कल ही की बात है कि कैंप में 2 आदमियों के फरार होने की इतला मौसूल हुई है और यहाँ के आदमी बंदरगाह के रास्तों की कड़ी निगरानी कर रहे हैं। मेरे ذہن में तुम्हें देखकर यही ख्याल आया था कि मुमकिन है तुम उन 2 में से एक हो। अगर मैं उनमें से एक हुआ तो तुम मेरे साथ क्या सलूक करोगे? कुछ नहीं, मैं खुद भी कैदी हूँ, इसलिए किसी से दुश्मनी नहीं कर सकता। बराए करम तुम मेरे सीने पर से हट जाओ। अगर तुम पसंद करो तो मेरे साथ दोस्ती का सलूक करो। मैं वादा करता हूँ कि तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुँचाऊंगा। मैंने एक लम्हे के लिए सोचा और उसके सीने पर से हट गया। ठीक है, इस जजीरे पर अगर कोई हमदर्द मिल जाता है तो मैं कुछ न कुछ मंसूबा बंदी कर सकता हूँ। ग्रेगो पर भरोसा करने के अलावा और कोई चाराकार मेरे पास भी नहीं था। अगर ये दुश्मन वाकई मुखलिस बन जाए तो फिर मुझे आसानियां फराम हो सकती थी। चुनाचे मैंने उसे सहारा देकर उठाया। मेरे दोस्त, अगर तुम इन हालात से गुजरे होते जिनसे मैं गुजरा हूं तो तुम मुझसे ज्यादा जुनूनी और वहशी होते। बहरहाल मुझे अफसोस है कि मैंने तुम जैसी शख्सियत के साथ ये सलूक किया। मैं तुमसे और कुछ नहीं कहता सिवाय इसके कि अगर तुम्हारे दिल में मेरे लिए कोई दुश्मनी नहीं है तो कुछ वक्त के लिए मेरी मदद करो और मुझे रुपोश होने का मौका दो। हाँ, मैं तुम्हारी मदद करूंगा। इस वक्त बस्ती के तमाम लोग काम पर गए हुए हैं। अगर तुम चाहो तो मेरे साथ आओ, मैं तुम्हें अपने घर ले जाऊंगा। वहाँ मैं तनहा रहता हूँ, तुम्हें वहाँ कोई दिक्कत नहीं होगी और मैं कामयाबी से तुम्हें कुछ अरसे पोशीदा रख सकूंगा। उसके अंदाज से सच्चाई झलक रही थी। मैं भी खुदा के भरोसे पर उसके साथ चल पड़ा और एक तवील रास्ता तय करने के बाद उस छोटी सी बस्ती के पास पहुंच गया जहां घास फूस की झोंपड़ियां थी। अपनी क़यामगाह पर पहुंचकर उसने कहा कि मैं तुम्हें किस नाम से पुकारूं दोस्त? तुम मुझे कोई नाम भी दे सकते हो, मैं तुम्हें अपना असल नाम नहीं बताऊंगा। चलो खैर ठीक है, कोई बात नहीं, मैं तुम्हें अपने पसंदीदा किसी भी नाम से मुखातिब कर लूंगा और आखिरी बार कहता हूं कि मेरी तरफ से बेफिक्र रहो, मैं तुम्हें धोखा नहीं दूंगा। ग्रेगो का कहना दुरुस्त था। झोंपड़ियों का इलाका खाली पड़ा हुआ था। बस सिर्फ चंद झोंपड़ियों में औरतें और बच्चे नजर आ रहे थे जो अपने कामों में मसरूफ थे। वो सब की नजर बचाकर मुझे अपनी झोंपड़ी में ले गया। अच्छी खासी कुशादा जगह थी जिसके गिर्द तकरीबन 5-5 फीट चौड़ी कच्ची मिट्टी का अहाता बना हुआ था। अंदर प्याल के ढेर पड़े हुए थे और जरूरत का छोटा मोटा सामान मौजूद था। खाने पकाने के लिए अहाते के अंदर एक जगह बना ली गई थी। अंदर लाकर ग्रेगो ने मुझसे कहा, अगर तुम चाहो तो प्याल के इन ढेरों पर खुद को छुपाकर आराम की नींद सो सकते हो। वैसे बिस्तर भी मौजूद है, लेकिन तुम्हारा बिस्तर पर रहना मुनासिब नहीं होगा क्योंकि बाज़ औक़ात बच्चे घूमते फिरते यहाँ आ घुसते हैं। ठीक है ग्रेगो, तुम्हारा क्या प्रोग्राम है? मैं जरा भी थोड़ी देर मसरूफ रहूंगा, तुम मुझ पर एतबार करो, बस इसके अलावा मैं तुमसे कुछ और नहीं कह सकता। ग्रेगो ने जवाब दिया, ठहरो, पहले मैं तुम्हारे लिए कुछ खाने पीने का बंदोबस्त कर दूं। तुम्हारी मेहरबानी होगी, मैंने जवाब दिया। मैं अब तन बतकदीर हो चुका था। इस शख्स पर भरोसा करने के अलावा अब कोई चारागार नहीं था क्योंकि इसके बगैर मैं यहाँ लोगों की निगाहों से पोशीदा नहीं रह सकता था। ग्रेगो तकरीबन 30 मिनट बाद वापस आया तो उसके पास भुनी हुई मछली और कुछ ताज़ा फल थे। उसने ये चीज़ें मेरे सामने रख दी। इस वक्त इनसे काम चला लो, रात को तुम्हारे लिए अच्छा खाना तैयार करूँगा। ये खाकर आराम से सो जाओ। और हाँ देखो, पानी तुम्हारे सामने बर्तन में मौजूद है। अब मैं जा रहा हूँ, तुम खा पीकर आराम से प्याल के ढेर में सो जाना। मैंने गर्दन हिला दी और खाने में मशगूल हो गया। यूं लग रहा था जैसे सदियों के बाद ये खाना खाना नसीब हुआ। जरा सी देर में सारी चीजें चट कर गया, पानी पिया और प्याल के ढेरों में जा घुसा। मैंने मोटे मोटे घास के ढेर अपने ऊपर भी रख लिए। थोड़ी देर के अंदर अंदर दुनिया व माफिया की खबर ना रही। मैं गहरी नींद सो गया। आंख खुली तो पता नहीं क्या बजा था। चारों तरफ हू का आलम तारी था, कोई आवाज सुनाई नहीं देती थी। अलबत्ता पानी की लहरों का हल्का हल्का शोर उठ रहा था। इसका मतलब था कि समंदर यहाँ से ज्यादा दूर नहीं था। मैं नींद भर के सो चुका था, इसलिए मैंने प्याल के ढेरों से गर्दन निकाली और बाहर झांका। थोड़े ही फासले पर पलंग पर ग्रेगो सो रहा था। इसका मतलब था कि खासी रात हो गई। मेरी समझ में नहीं आया कि अब मैं क्या करूं। बहरहाल रात की इस तारीकी में यहाँ से बाहर निकलना भी मुनासिब नहीं था। पता नहीं जजीरे के मुहाफिजों ने इन कैदी कारकुनों की निगरानी के लिए कब इंतजामात कर रखे हों। कोई खतरा मोल लेना मुनासिब नहीं था। ग्रेगो ने मुझसे कहा था कि वो मुझे रात का खाना खिलाएगा, लेकिन पता नहीं क्यों उसने ये कोशिश नहीं की थी। शायद मुझे जगाना मुनासिब ना समझा हो। बहरहाल इस वक्त यहाँ से बाहर निकलना या कोई जिद्दोजहद करना बेकार ही था। चुनाचे मैं फिर सोने की कोशिश करने लगा और तकरीबन आधे घंटे की कोशिश के बाद मुझे फिर नींद आ गई। दूसरी बार उस वक्त जागा था जब ग्रेगो मुझे झंझोड़ रहा था।
اب کب تک سوتے رہو گے؟ اٹھو، صبح ہونے میں کچھ ہی دیر باقی رہ گئی ہے۔ میں اٹھ گیا اور مسکراتی ہوئی نگاہوں سے گریگو کو دیکھا، وہ بھی مسکرا رہا تھا۔ او گریگو، تمہارا بہت بہت شکریہ، تمہیں میری وجہ سے بہت تکلیف ہوئی۔ اب ان باتوں کو جانے دو، میں نے رات کو تمہیں کافی جھنجھوڑ کر جگایا تھا، لیکن تم اتنی گہری نیند سو رہے تھے کہ پھر میرا دل نہ چاہا کہ تمہیں اس نیند سے جگا دوں۔ نہ جانے کب سے مصیبت کا شکار ہو گئے۔ ہاں گریگو، اس میں کوئی شک نہیں کہ میں طویل عرصے سے زندگی کی تمام دلچسپیوں سے محروم ہو چکا ہوں۔ رات کا کھانا رکھا ہوا ہے، کہو تو کچھ اور تیار کروں، ورنہ چائے میں نے بنا لی ہے۔ بس تمہارا شکریہ، مجھے دہی دے دو اور اس کے ساتھ گرم گرم چائے، میں نے جواب دیا۔ گریگو نے بہت ساری چیزیں لا کر میرے سامنے رکھ دی، وہ خود بھی میرے ساتھ ہی چائے لے کر آ بیٹھا۔ ہم ناشتہ کرنے لگے۔ تم اتنی صبح جاگ جاتے ہو؟ نہیں، اتنی صبح میں صرف تمہاری وجہ سے جاگا ہوں، گریگو نے جواب دیا۔ میرے اندر احساس ممنونیت پیدا ہونے لگا تھا۔ اگر یہ شخص میرے خلاف کوئی سازش کرنا چاہتا تو اس کے پاس کافی مواقع تھے۔ اس نے مجھے جگانے کی کوشش کی تھی، لیکن میں نہیں جاگا تھا، تو اسی دوران میں اگر وہ چاہتا تو معافضوں کو بآسانی یہاں لا کر مجھے ان کے حوالے کر سکتا تھا، لیکن اس نے ایسا نہیں کیا۔ تو اس کا مطلب ہے کہ وہ اپنی بات میں سچا ہے، اور کسی سچے آدمی پر شک کا اظہار کرنا سراسر حماقت کی بات تھی۔ گریگو، بار بار تمہارا شکریہ ادا کرنا کچھ اچھا نہیں لگتا، لیکن آخری بار تم سے کہہ رہا ہوں کہ میں واقعی تمہارا احسان مند ہوں۔ اب بار بار یہ الفاظ کہہ کر مجھے کیوں شرمندہ کر رہے ہو؟ میں اگر تمہاری کچھ مدد کر سکا تو مجھے تو خوشی ہوگی۔ ویسے کیا اب بھی تم مجھے اپنے بارے میں تفصیل سے نہیں بتاؤ گے؟ میں گریوال کے سیکشن 8 سے فرار ہو کر یہاں تک پہنچا ہوں، تو تم ہی ان قیدیوں میں سے ہو جو وہاں سے فرار ہوئے ہیں؟ اس نے کہا۔ ہاں۔ کیا فرار ہونے والے صرف 2 افراد تھے؟ ہاں، صرف 2 افراد۔ دوسرا آدمی کہاں ہے؟ وہ دلدل میں غرق ہو گیا۔ اوہ، اب میں سمجھا، تو کیا تم دلدل کے راستے یہاں پہنچے ہو؟ وہ افسردہ لہجے میں بولا۔ ہاں، بڑا جان جوکھوں کا کام ہے، بہت سے لوگ ان دلدلوں پر غرق ہو چکے ہیں، اس لیے فرار کی کوششیں ناکام ہوتی ہیں۔ دراصل جزیرے کے 3 اطراف خوفناک دلدل پھیلی ہوئی ہے، اور باقی ایک سمت انہوں نے دلدل سے پاک کر لی ہے اور وہاں بندرگاہ بنائی ہے۔ وہ اس لیے بھی مطمئن رہتے ہیں کہ ان دلدلوں سے فرار ہونے والے کبھی زندہ سلامت سمندر تک نہیں جا سکتے۔ ہاں، میرا ایک پیارا ساتھی ان دلدلوں میں روپوش ہو چکا ہے۔ ہونا ہی تھا، تمہاری تقدیر تھی کہ تم انہیں پار کر کے یہاں تک پہنچ گئے۔ ویسے نام مجھے ابھی تک نہیں معلوم ہو سکا، تو تم مجھے اپنے پسندیدہ نام سے پکارنے والے تھے۔ ہاں، مگر اس میں ایک اجنبیت سی محسوس ہوتی۔ میں ہمیشہ یہی سوچتا رہتا کہ یہ نام تمہیں میں نے دیا ہے۔ تم مجھے خان کہہ سکتے ہو۔ میرا مرنے والا دوست مجھے خان ہی کہا کرتا تھا۔ میں نے کہا، ٹھیک ہے، کسی کو مخاطب کرنے کے لیے کوئی نام تو ہونا چاہیے۔ میں تو بس صرف ایک نام چاہتا تھا جس سے تمہیں مخاطب کر سکوں۔ تو مسٹر خان، اب تمہارے کیا ارادے ہیں؟ میں یہاں سے فرار ہونا چاہتا ہوں، یہ جاننے کے باوجود کہ یہاں سے فرار ہونا قطعی ناممکن ہے۔ جس جگہ سے میں فرار ہو کر یہاں تک آیا ہوں وہاں بھی فرار کو ناممکن ہی سمجھا جاتا تھا، لیکن میری کوششیں مجھے یہاں تک لے ہی آئیں۔ اگر یہ بات ہے تو پھر اگر تم پسند کرو تو میں تمہاری ملاقات اوڑ سے کراؤں۔ کس سے؟ میں نے پوچھا۔ اوڑے سے۔ اوڑے ایک نوجوان آدمی ہے، بہت ہی خطرناک فطرت کا مالک ہے، ہمیشہ اس کے ذہن میں باغیانہ خیالات پروان چڑھتے رہتے ہیں۔ وہ خود بھی یہاں سے فرار ہونا چاہتا ہے، اور اس کے لیے اس نے 2 آدمیوں کو اپنا ہمنوا بھی بنا لیا ہے۔ یہ لوگ بھی اسی کی طرح سر پھرے ہیں، گویا کل 3 آدمی ہیں جو یہاں سے فرار ہونے کی منصوبہ بندی کر رہے ہیں۔ اگر تم چاہو تو ان سے مل کر اپنا یہ کام انجام دے سکتے ہو۔ تمہارے دل میں فرار کی خواہش نہیں ہے گریگو؟ نہیں بھائی، میں یہاں مطمئن ہوں۔ دراصل میں نے آنکھ کھلتے ہی یہ ماحول دیکھا ہے۔ ہر چند کے معافضوں کی بدسلوکی بعض اوقات مجھے بد دل کر دیتی ہے، لیکن میں یہ سوچتا ہوں کہ جب میں بیرونی دنیا کے بارے میں کچھ نہیں جانتا تو یہاں سے فرار ہو کے کیا کروں گا، اور پھر مجھے کوئی تکلیف بھی تو نہیں۔ بس ٹھیک ہے، جیسی گزر رہی ہے گزرتی رہے۔ تو پھر تم اوڈے سے مجھے کس طرح ملاؤ گے؟ یہ کوئی مشکل کام نہیں ہے، میں پہلے اس سے تمہارے سلسلے میں بات کروں گا، وہ اگر تیار ہو گیا تو پھر میں تمہاری اس سے ملاقات کرا دوں گا۔ لیکن کیا اس میں خطرہ نہیں ہے گریگو؟ کیسا خطرہ؟ اوڈے میرے بارے میں معلومات ہونے کے بعد کیا محافظوں کو کچھ نہیں بتا دے گا؟ نہیں، ہرگز نہیں۔ اوڈے کو اگر دنیا میں کسی چیز سے نفرت ہے تو وہ صرف یہ محافظ ہیں۔ یہاں سے فرار ہونے والے قیدیوں یا ان محافظوں کو نقصان پہنچانے والوں سے وہ دلی محبت رکھتا ہے۔ مجھے یقین ہے کہ تمہارے بارے میں سن کر وہ خوش ہو جائے گا۔ اسے بھی اس بات کا علم ہے کہ سیکشن 8 سے 2 قیدی فرار ہوئے ہیں۔ وہ اکثر اپنے دوستوں سے ان قیدیوں کے بارے میں بات چیت کرتا رہتا ہے۔ اگر تم اس بات کو مناسب سمجھتے ہو
तो ओडे से मेरा जिक्र कर देना और फिर किसी मुनासिब वक्त पर उसे मेरे पास पहुंचा देना। ठीक है, उसे तुम मेरी जिम्मेदारी पर छोड़ दो, मैं ये काम कर लूंगा। अब तुम खा पी कर आराम से यहीं लेट जाओ और थकन उतारने की मजीद कोशिश करो। मेरा ख्याल है तुम पर सालों की थकन है, इसे उतारने में तुम्हें वक्त तो लगेगा ही। इसके अलावा मैं और कर भी क्या सकता हूँ? कुछ करने की जरूरत भी नहीं है दोस्त। यहाँ अगर महफूज रहना है तो बड़ी एहतियात रखना होगी, क्योंकि बाज़ औक़ात औरतें और बच्चे भी मुआवज़ों की पूछगछ का निशाना बनकर सब कुछ सच सच उगल देते हैं। मैं ख्याल रखूंगा मेरे दोस्त, मैंने जवाब दिया। ग्रेगो तकरीबन दिन के 8:30 बजे वहाँ से चला गया और अब मैं उसकी झोंपड़ी में तनहा रह गया था। पूरा दिन यहीं गुजर गया, कोई ख़ास बात नहीं हुई थी। शाम के झटपटे में ग्रेगो वापस आ गया। उसने आते ही मुस्कुराते हुए कहा, देखो मैं तुम्हारे लिए उम्दा किस्म का गोश्त लेकर आया हूँ, इसे खाओ, तुम्हारी तबीयत खुश हो जाएगी। कैसा गोश्त? एक खास किस्म के समंदरी परिंदे का जो कभी कभी हाथ लगता है। शिकार में कुछ लोगों के हाथ लग गया था, मैंने तुम्हारे लिए हासिल कर लिया। तुम्हारा शुक्रिया ग्रेगो, काम की बात बताओ। काम की बात ये कि उडे से मेरी गुफ्तगू हो चुकी है। मैं खास तौर से आज तुम्हारे लिए मसरूफ रहा हूँ। मैं चाहता हूँ कि तुम ओडे से राब्ता कायम करो। उसके बाद तुम्हारी जिम्मेदारी खत्म हो जाएगी। तुम अपनी जिम्मेदारियों से उगता रहे हो दोस्त। नहीं, हरगिज़ नहीं। किसी मेहमान को अपने यहाँ खुश आमदेद कहकर मुझे बड़ी मुसरत होती है, लेकिन हम लोगों की बदकिस्मती ये है कि मेहमान हमारे लिए अज़ाब जान भी बन जाते हैं। यानी अगर मुआवज़ों को ये पता चल जाए कि हमने किसी मफरूर को पनाह दी है तो फिर हमारे लिए कहीं पनाह नहीं होगी। ओडे से तुमने मेरे बारे में मुकम्मल बातचीत कर ली है? हाँ, वो सख्त हैरान है और इतना मुतजस्सिस हो गया है तुम्हारे बारे में कि फ़ौरन तुमसे मिलना चाहता है। लेकिन मैंने रात की तारीकी का इंतखाब किया है। मैंने उससे कहा है कि रात गहरी हो जाए तो वो खामोशी से मेरी झोंपड़ी में चला आए। ओह, तो क्या वो आने वाला है? हाँ। किस वक्त आएगा? बस थोड़ी ही देर में। उसके बाद हम आज़ादी से बैठकर मुख्तलिफ मौज़ूआत पर गुफ्तगू करते रहे। जजीरे की ज़िंदगी महदूद थी। यहाँ बस जहाज़ों पर माल लादने का काम होता था और जहाज़ जब चले जाते थे तो कुछ दिन के लिए फुर्सत हो जाया करती थी। मुहाफ़िज़ कैदियों के साथ हर वक्त बुरा सलूक नहीं करते थे, चूँकि वो कैदियों में घुल मिल गए थे, लेकिन इन पर कड़ी निगाह रखना उनके फ़राइज़ में शामिल था। इसके अलावा ये मुहाफ़िज़ तब्दील होते रहते थे या इनके इंचार्ज तब्दील होते रहते थे ताकि कोई भी कैदी उनसे साज़बाज ना कर सके। रात के तकरीबन 11 बजे होंगे। झोंपड़ी के दरवाजे पर दस्तक सुनाई दी और ग्रेगो ने दरवाज़ा खोल दिया। अंदर आने वाला एक कवि हिकल शख्स था, जिसके चेहरे पर दाढ़ी इस तरह उगी हुई थी जिस तरह जंगली झाड़ियाँ खुद ब खुद उग आती हैं। चेहरे मोरे और जिसामत से काफ़ी खतरनाक आदमी महसूस होता था। उसने अपना चौड़ा पंजा मेरी तरफ बढ़ाते हुए चमकदार आंखों से मुझे देखा और उसके सफ़ेद सफ़ेद दांत बाहर निकल आए। वाकई उलिये से तुम कोई शानदार कैदी ही मालूम होते हो। ग्रीवाल के सेक्शन 8 से फरार होना कोई आसान बात नहीं थी। मैं खुद भी वहाँ की सैर कर चुका हूँ और वहाँ से मुझे यहाँ भेजा गया था। ओह, तब तो मुझे मजीद खुशी हुई तुमसे मिलकर। मैंने कहा, मगर दोस्त तुम वहाँ से फरार किस तरह हुए? ये कोई आसान काम तो नहीं था। हाँ, आसान काम नहीं था, लेकिन मैं जान की बाजी लगाकर यहाँ तक पहुँचा हूँ। लेकिन तुमने यहाँ आना ही क्यों पसंद किया? कहीं और भी जा सकते थे। नहीं, मैंने कुछ पसंद नहीं किया। दरअसल मुझे एतराफ़ के बारे में कुछ मालूमात भी नहीं थी। मैं नहीं जानता था कि समंदर में मुझे कहाँ तक जाना है। बस यूं ही मैं और मेरा एक साथी हिम्मत करके निकल पड़े थे कि कहीं ना कहीं तो पहुँचेंगे या फिर मौत को गले लगा लेंगे। अब तकदीर ने हमें इस जजीरे पर पहुँचा दिया है। तुम्हारा दूसरा साथी मर चुका है? हाँ, वो दलदल में गर्क हो गया। आह, तुम इन खूनी दलदलों के बारे में नहीं जानते। यहाँ से निकलना वाकई मौत के मुतरादिफ है। ये सिर्फ मैं हूँ जिसने इन दलदलों पर सफ़र करने का एक ऐसा तरीका दरियाफ्त किया है जो आम लोगों के इल्म में नहीं। इस तरीके को दरियाफ्त करने में मुझे कितनी बार ज़िंदगी की बाजी लगानी पड़ी ये मैं ही जानता हूँ। क्या वाकई तुम इन दलदलों पर सफ़र करना सीख गए हो? हाँ, ओडे ने जवाब दिया। ग्रेगो ने हम दोनों को चाय पेश कर दी थी। ओडे बोला, मुझे दलेर लोगों से हमेशा से उल्फत रही है। मैं हमेशा उन लोगों से मोहब्बत करता हूँ जो ज़िंदगी की बाजी लगाकर अपना मकसद पूरा करने की कोशिश करते हैं। तुम किस जुर्म की पादाश में गिरफ्तार किए गए थे या तुमने क्या किया, मुझे इससे कोई गर्ज नहीं। बस मैं तो ये जानता हूँ कि आईदोश के दरिंदों को तुमने शिकस्त दे दी है और वो तुम्हारी तलाश में सरगर्दा हैं। यहाँ भी तुम्हारे बारे में इतला पहुँच चुकी है और मुहाफिज साहिलों पर कड़ी निगाह रखे हुए हैं। लेकिन इन हालात में उठे हम यहाँ से कैसे फरार हो सकेंगे?
تمہاری خوشبختی ہے میرے دوست کہ تم عین اس وقت یہاں پہنچے جب اوڈے اپنی کاروائیاں مکمل کر چکا ہے اور یہاں سے نکلنے کے لیے بالکل تیار ہے، اس نے کہا اور پھر گریگو کو مخاطب کر کے بولا، گریگو کیا تم اپنے مہمان کو میرے حوالے نہیں کرو گے؟ کیوں نہیں اوڈے، بخوشی گریگو نے جواب دیا، اور میں ان سے بغیر نہ رہ سکا۔ اوڈے نے البتہ اس انداز پر کوئی توجہ نہ دی، اس نے کہا تم میرے ساتھ چلو، میں تمہیں پوشیدہ رکھنے کے لیے ایک جگہ منتخب کر دوں گا جہاں تمہیں کوئی دقت نہیں ہوگی، میں نے وہ جگہ خاص طور سے دریافت کی ہے، اور کیا مجال ہے کہ کسی محافظ کی کہ وہ وہاں تک پہنچ سکے، لیکن ہمیں یہ سفر دن کی روشنی میں کرنا ہوگا۔ دن کی روشنی میں؟ گریگو چونک کر بولا، ہاں بے وقوف آدمی، رات کی تاریکی میں اس سفر کرنے کا تصور بھی موت کہلاتا ہے، اوڈے نے کہا۔ مگر دن کی روشنی میں تم اسے کیسے یہاں سے نکال کر لے جاؤ گے؟ گریگو بولا، اسے یہاں سے نکالنے کے لیے دن کی روشنی کی ضرورت ہے، میں یہیں رہوں گا اور صبح ہونے سے تھوڑی دیر پہلے ہم دونوں یہاں سے نکل کر ایسی جگہ پہنچ جائیں گے جہاں سے مجھے اپنے سفر کا آغاز کرنا ہوگا۔ کیوں دوست، تم تیار ہو؟ میں ہر اس کام کے لیے تیار ہوں اوڈے جو یہاں سے نکلنے کے لیے میرا معاون بن سکے۔ مجھے بھی اس علاقے سے شدید نفرت ہے، بے پناہ نفرت۔ ممکن ہے میرے دو اور ساتھی بھی میرا ساتھ دیں، اور اگر کوئی بھی نہ دے سکا تو مجھے اس سے کوئی غرض نہیں ہے، میں تنہائی سفر کروں گا۔ مگر سمندری راستے سے سفر کرنے کے لیے تم نے کیا طریقہ اختیار کیا ہے؟ بتا دوں گا، تمہیں سب کچھ بتا دوں گا، پہلے یہاں سے نکل تو چلو، اوڈے نے کہا۔ اس رات وہ اسی جھونپڑی میں رہا، ہم لوگ تقریباً 3-3:30 بجے تک گفتگو کرتے رہے، اس کے بعد تھوڑی دیر سونے کے لیے لیٹ گئے۔ گریگو ہم سے پہلے ہی لیٹ چکا تھا، اوڈے نے اس سے کہا تھا کہ جب رات ختم ہونے میں تھوڑا وقت باقی رہے ہمیں جگا دیا جائے تاکہ ہم یہاں سے کوچ کر سکیں، اور گریگو جو سیر کھیزی کا عادی تھا اس ڈیوٹی پر مستعد رہا، اس نے ہم دونوں کو جگا دیا اور ہم تیاریاں کرنے کے بعد وہاں سے چل پڑے۔ گریگو نے بڑے پرجوش انداز میں ہمیں رخصت کیا۔ بستی کے درمیان ہم نہایت احتیاط سے سفر کرتے ہوئے بلاخر وہاں سے باہر نکل آئے۔ اوڈے نے ایک ساحلی سمت کا رخ کیا تھا، اس وقت سورج نکل آیا تھا۔ جب ہم دلدل کے بہت بڑے تالاب کے سامنے سے گزر رہے تھے، چوڑے چوڑے سبز پتوں والے پودے اس کی سطح پر تیر رہے تھے، ہم بڑی احتیاط سے اس کے کنارے کنارے سفر کر رہے تھے۔ اوڈے نے کہا، احتیاط سے کام لینا، ذرا سی لغزش تمہیں اس دلدل میں ہمیشہ کے لیے ڈبو دے گی، میرے بالکل پیچھے رہو اور جو حرکت میں کروں تم بھی بس وہی کرتے رہو۔ میری سمجھ میں یہ بات نہیں آئی تھی، لیکن تھوڑی دیر کے بعد میں نے اوڈے کو رکتے ہوئے دیکھا، اس نے تقریباً 3 فٹ لمبی چھلانگ لگائی اور آگے جا کھڑا ہوا۔ میں نے اندازہ لگایا کہ جس جگہ سے اس نے چھلانگ لگائی تھی وہاں دلدل نرم تھی، اور اگر انسان کا پاؤں اس پر پڑ جائے تو پھر اس کے لیے دوسرا قدم اٹھانا ناممکن ہوگا۔ میں لرزنے لگا، رچرڈ کا انجام میرے سامنے تھا۔ بہرحال میں اوڈے کی طرح ہی اچھل کر آگے بڑھتا رہا۔ وہ ان دلدلوں پر سفر کرنے کا ماہر نظر آتا تھا، لیکن مجھے مشکل پیش آ رہی تھی۔ 15 منٹ کا یہ فاصلہ صدیوں پر محیط نظر آتا تھا۔ تھوڑی دیر کے بعد اوڈے متوازن انداز میں چلنے لگا، وہ مسکرا کر میری طرف دیکھتا ہوا بولا، اب یہ جگہ بہتر ہے، بتاؤ کوئی محافظ ہمارا پیچھا کر سکتا ہے؟ میں تو دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ محافظوں کو بھی اس طرح سفر کرنے کا طریقہ نہیں معلوم۔ میں نے کوئی جواب نہیں دیا، یوں محسوس ہوتا تھا جیسے اب ایسی جگہ آ گئی تھی جہاں دلدل نہیں تھی، اور میرا یہ اندازہ درست تھا، یہاں جھاڑیوں کے جھنڈ نظر آ رہے تھے۔ تھوڑے تھوڑے فاصلے پر یہ جھاڑیاں آدمی کے قد سے بھی بلند ہو گئی تھی، اور ان کے درمیان اس قسم کے خلا سے بنے ہوئے تھے کہ اگر کوئی ان میں پوشیدہ رہنا چاہے تو اسے دقت نہ ہو۔ اوڈے مجھے لیے ہوئے ایک ایسی جھاڑی نما گھر میں پہنچ گیا۔ میں نے صاف محسوس کر لیا تھا کہ یہ گھر انسانی تراش خراش کا نتیجہ ہے۔ ان جھاڑیوں کے سامنے کی سمت محفوظ رہنے دیا گیا تھا اور اندر سے انہیں ایک خول کی شکل میں تراش لیا گیا تھا۔ یہاں بھی پیال بچھی ہوئی تھی۔ اوڈے نے مسکراتے ہوئے مجھے دیکھا اور بولا، یہ مکان ہے تمہارے لیے۔ بہت عمدہ، میں نے بھی مسکراتے ہوئے جواب دیا، لیکن یہاں تک کا سفر آسان کام نہیں۔ تم اگر یہاں سے واپس جانا چاہو تو کبھی زندہ بستی میں واپس نہیں پہنچ سکتے۔ ہاں مجھے اس بات کا اندازہ ہے، میں نے گہری سانس لے کر کہا۔ اوڈے میرے ساتھ ہی پیال کے ڈھیر پر بیٹھ گیا۔ میں نے اس سے سوال کیا، تمہیں اور کوئی کام نہیں ہے اوڈے؟ میرا مطلب ہے تمہاری غیر موجودگی سے کسی کو تم پر کوئی شک نہیں ہوگا؟ شک ہوتا، لیکن ان دنوں کوئی جہاز بندرگاہ پر موجود نہیں، اس لیے بہت سے ایسے لوگ جو صرف جہازوں ہی پر کام کرتے ہیں آزاد پھر رہے ہیں، اور میں بھی انہی میں سے ایک ہوں۔ اس موقع سے فائدہ اٹھا کر میں نے اپنے کام کی رفتار تیز کر دی ہے۔ کام کی رفتار؟ ہاں، یہاں سے فرار کے کام کی رفتار۔
تم شاید اس بات کا یقین نہ کرو کہ میں 18 سال سے ان شیطانی جزیروں کا قیدی ہوں، اس نے انکشاف کیا۔ 18 سال سے؟ ہاں، اس وقت میں بالکل نوجوان تھا اور قیدی بنا کر یہاں لایا گیا تھا۔ اس کے بعد سے میں مسلسل مختلف قید خانوں کی صعوبتوں سے دوچار ہو رہا ہوں۔ اس جزیرے میں آئے ہوئے تمہیں کتنا عرصہ ہوا؟ تقریباً 8 سال۔ میں 8 سال سے یہیں رہ رہا ہوں، اس نے جواب دیا۔ میں گہری نگاہوں سے اس پراسرار شخص کا جائزہ لینے لگا۔ واقعی وہ انوکھی شخصیت کا مالک تھا۔ اوڈے کی شخصیت نے مجھے بہت متاثر کیا تھا۔ اس شخص نے 18 سال قید کی صعوبتوں میں بسر کیے تھے اور اس کے بعد پھر بھی اس میں زندگی کی جوں کی توں رمق موجود تھی۔ اس کا تن و توش قابل دید تھا۔ اگر 4-6 افراد بھی اس کے مقابلے پر آتے تو وہ خالی ہاتھوں ہی ان کی چٹنی بنا کر رکھ دیتا۔ در حقیقت اس قسم کے لوگوں کے 2 ہی اصول ہوتے ہیں: قید کی صعوبتیں یا تو انہیں زندہ درگور کر دیتی ہیں اور وہ صرف موت کے انتظار میں جیتے ہیں، یا پھر وہ ان صعوبتوں کو زندگی کا کھیل سمجھ لیتے ہیں اور سب کچھ ان کے لیے ایک کھیل ہو جاتا ہے۔ ایسے لوگ ان سخت چٹانوں کی مانند ہو جاتے ہیں جو ساحل پر کھڑی سمندر کی بے بسی پر ہنستی رہتی ہیں، اور لاکھ سر پٹکنے کے باوجود سمندر انہیں اپنی جگہ سے جنبش نہیں دے سکتا۔ میں متاثر کن نگاہوں سے اوڈے کو دیکھتا رہا۔ پھر میں نے کہا، فرار کا منصوبہ کب سے تمہارے ذہن میں اوڈے؟ وہ خاموشی سے میری صورت دیکھتا رہا، جیسے میرا سوال اس کی سمجھ میں نہ آیا ہو۔ اس سے قبل کہ میں اپنا سوال دہراتا، وہ مسکرایا اور پھر گہری سانس لے کر بولا، اس وقت سے جب میرے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں پڑی تھی۔ اس سے قبل بھی کوششیں کر چکے ہو؟ کوشش نہ کہو، اسے عشق کہو۔ مجھے نہیں معلوم کہ گریو والز کے بارے میں تمہاری معلومات کہاں تک ہیں، لیکن اگر یہاں آ کر تم یہ سوچ رہے ہو کہ فرار کی پہلی منزل طے کر چکے ہو تو ذہن سے یہ غلط فہمی نکال دو۔ ابھی ہماری راہ میں اس قدر کٹھن منزلیں ہیں کہ تم تصور بھی نہیں کر سکتے۔ راستے میں ہمارا مقابلہ محافظوں سے ہوگا۔ سمندر میں ایسے 8 سیکشن بنائے گئے ہیں جہاں محافظ فرار ہونے والوں کے استقبال کے لیے تیار رہتے ہیں، اور ان مراکز میں جدید ترین انتظامات کیے گئے ہیں۔ ہمیں ان سب کی آنکھوں میں دھول جھونک کر اپنے منصوبے کی تکمیل کرنی ہے۔ دراصل میرے دوست، جو لوگ ان باتوں سے واقف ہو جاتے ہیں وہ بقیہ زندگی سر جھکا کر انہی جزیروں میں گزار لینا بہتر تصور کرتے ہیں، کیونکہ فرار کا تصور بہت ساری حقیقتوں کے ساتھ موت سے زیادہ ہولناک ہوتا ہے۔ یوں سمجھو میں نے قید کی آدھی زندگی معلومات حاصل کرتے گزار دی ہے۔ ان معلومات کے ذرائع کیا تھے اوڈے؟ مختلف شراب کے نشے میں ڈوبے ہوئے محافظ افیسر، یا وہ جو فرار کی صعوبتوں کی لذت چکھ کر لوٹ آئے اور دوسروں کو تلقین کرتے پھرے کہ موت فرار کی کوششوں سے بہتر ہے۔ اوڈے کے الفاظ بہت حوصلہ شکن تھے، لیکن میں بھی شاید اسی کی فطرت کا انسان تھا۔ میں نے خود کو خوف کا شکار نہیں ہونے دیا تھا۔ میں نے پرخیال انداز میں کہا، گریو والز کے قید خانوں کے بارے میں میری معلومات واقعی محدود ہیں۔ میری سمجھ میں نہیں آتا تھا کہ مقامی حکومت ان کی حفاظت کے لیے اس قدر مستعد کیوں ہے اور اس کام پر اتنی دولت کیوں خرچ کرتی ہے۔ مقامی حکومت؟ میرے معصوم دوست، کون سی مقامی حکومت؟ کس کی بات کر رہے ہو؟ گریو وائلڈ جزائر ایک مشترکہ معاہدے کے تحت ہیں اور یہاں یورپ اور دوسرے ممالک کا سرمایہ خرچ ہوتا ہے۔ خطرناک بین الاقوامی مجرم یورپ کے کسی بھی ملک سے یہاں بھیجے جا سکتے ہیں۔ اسی طرح یہاں معاہدے کے شریک ملکوں کے محافظ بھی ہوتے ہیں۔ اوہ، یہ معاملہ ہے، میں نے ہونٹ سکوڑ کر کہا۔ اوڈے نے کوئی جواب نہیں دیا تھا۔ پھر تھوڑی دیر کی خاموشی کے بعد اوڈے خود ہی بولا، ہم تنہا اپنی ذاتی کوششوں سے قیامت تک یہاں سے نہیں نکل سکتے، اس لیے تو فرار کے لیے ایک پوری چین بنائی ہے۔ وہ کیسے؟ میں نے سوال کیا اور اوڈے مسکرانے لگا۔ ساری باتیں پوچھ لو گے، اگر کامیاب نہ ہوئے اور محافظوں کے ہاتھ لگ گئے تو میرے لیے ہی نہیں، ان سب کے لیے بھی مصیبت بن جاؤ گے جو مجھ سے آس لگائے بیٹھے ہیں۔ اگر یہ خیال ہے تمہارے ذہن میں تو اب کچھ نہیں پوچھوں گا، میں نے آہستہ سے کہا۔ اوڈے تھوڑی دیر خاموش رہا، پھر اس نے کہا، بہت سے مجھ سے پہلے میری مدد سے روانہ ہو چکے ہیں اور مختلف علاقوں میں آگے کے لیے انتظامات کر رہے ہیں۔ ہم سب کی ایک ہی منزل ہے، اس کے بغیر فرار ناممکن تھا۔ جن لوگوں نے انفرادی طور پر کوششیں کی وہ یا تو زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھے یا پھر اس حالت میں واپس گریوال کے جزیروں میں پہنچا دیے گئے کہ وہ موت کے آرزو مند ہوتے ہیں اور موت ان سے دور بھاگتی ہے۔ یہ شیطانی نظام تمہارے تصور سے بھی بہت دور کی چیز ہے۔ ان لوگوں نے مل جل کر اس مشترکہ معاہدے کے تحت خطرناک قیدیوں کے لیے ایسے انتظامات کیے ہیں کہ تصور سے باہر ہیں۔ میں اس کے باوجود فرار کی کوششوں میں مصروف رہا ہوں۔ بظاہر خود میں نے اپنے آپ پر ایسا کوئی تجربہ نہیں کیا جو مجھے ان کوششوں کے قابل نہ چھوڑتا، لیکن وقفے سے میں ایسے دلیر لوگوں کو روانہ کرتا رہا ہوں جو میرے لیے معلومات کا ذریعہ بنے ہیں
ان میں سے جو کامیاب ہو گئے وہ بھی ابھی اپنی منزل کو نہیں پا سکے، بلکہ راستے میں ہمارے منتظر ہیں۔ انہوں نے اپنی پوزیشنیں مستحکم کر لی ہیں اور وقت کے منتظر ہیں۔ ہمارے اجتماعی فرار کی یہ کوششیں سالہ سال سے جاری ہیں۔ میرے انتہائی قابل اعتماد ساتھی ان جگہوں پر متعین ہو گئے ہیں جہاں سے ہمیں فرار کے لیے مدد مل سکتی ہے۔ چنانچہ یہ صرف اتفاق ہے، وہ وقت آ چکا ہے جب میں یہاں سے روانہ ہونے کے لیے تیار ہوں۔ میرے ساتھ 2 آدمی اس سلسلے میں ہمت کر رہے ہیں۔ تمہاری طرح ان معاملات سے اجنبی لوگ ہیں لیکن ہیں دلیر۔ میں نے انہیں بھی کوئی تفصیل نہیں بتائی، بس وہ بھی معصومانہ انداز میں یہاں سے فرار ہونے کے خواب دیکھ رہے ہیں۔ میں کوئی فیصلہ نہیں کر پایا تھا کہ انہیں اپنے ساتھ لوں یا نہ لوں۔ یہ بھی سوچتا تھا کہ اگر تنہا سفر کروں گا تو بہت سے معاملات دشواریاں پیش آئیں گی، چنانچہ ابھی میں نے ان کے بارے میں فیصلہ نہیں کیا۔ میں خاموشی سے اوڈے کی گفتگو سنتا رہا۔ در حقیقت گریوال جزیرے کے بارے میں نے کوئی خاص معلومات حاصل نہیں کی تھی۔ میں یہی سوچتا رہا تھا کہ اگر سمندر کے راستے فرار کا موقع مل جائے تو ممکن ہے کسی ایسی جگہ جا نکلوں جہاں سے زندگی بچانے کے مناسب انتظامات ہو سکیں۔ لیکن یہ کہانی سننے کے بعد میں دل ہی دل میں خود پر ہنسنے لگا۔ اوڈے میری شکل دیکھ رہا تھا۔ وہ مسکراتے ہوئے بولا، کس سوچ میں ڈوب گئے؟ کوئی خاص بات نہیں مسٹر اوڈے، سوچ رہا تھا کہ آپ نے جتنی محنت سے یہ پورا کام کیا ہے اس میں میرا تو کوئی تعاون شامل ہی نہیں رہا، پھر میں اس بات کا واحد حقدار کہاں سے ہو گیا کہ آپ میرے ساتھ فرار ہو سکیں؟ اوڈے میری شکل دیکھتا رہا۔ اس کی وحشتناک آنکھوں کی سرخی کسی حد تک کم ہو گئی۔ اس سے پہلے وہ جس غیر انسانی شکل میں نظر آ رہا تھا وہ تبدیل ہوتی جا رہی تھی، اور پھر اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سی نمی پیدا ہو گئی۔ اس نے کیوں نہیں کہ بل لیٹتے ہوئے کہا، بے شک جانوروں کی طرح زندگی گزارتے گزارتے میں جانوروں سے بدتر فطرت کا مالک بن گیا ہوں، لیکن گوشت پوش کے اس بدن میں انسانی جذبہ شاید کبھی فنا نہیں ہوتا۔ وحشت و بربریت کے ماحول میں بھی سینے میں دھڑکنے والا دل کبھی کبھی کچھ کہانیاں سنا ہی دیتا ہے۔ میں تم سے تمہاری کہانی نہیں پوچھوں گا، لیکن مختصراً اپنی داستان ضرور سناؤں گا۔ جرم کی زندگی میرا اپنا انتخاب نہیں تھی۔ میں ایک پیاری سی چھوٹی سی بیٹی کا باپ تھا اور ایک خوبصورت بیوی کا شوہر۔ سکون کی زندگی گزارنا چاہتا تھا لیکن بے سکون کر دیا گیا، اور اس کے بعد کچھ ایسی جھنجھلاہٹ ذہن پر طاری ہوئی کہ کچھ افراد کو قتل کر بیٹھا۔ گرفتاری سے بچنے کے لیے فرار ہوتا رہا اور کچھ ایسے لوگوں کے جال میں پھنس گیا جو مجھ جیسے ستم رسیدہ افراد کے ذریعے اپنا الو سیدھا کرتے تھے۔ انہوں نے ایک سیاسی قتل پر مجھے مأمور کر دیا۔ شرط میری زندگی کی تھی اور میری بیوی اور بچی کی حفاظت کا وعدہ۔ میں جو کچھ کر چکا تھا اس پر پیشما تھا اور جانتا تھا کہ ہمیشہ کے لیے بچی کی محبت سے محروم ہو گیا ہوں اور بیوی سے بھی دور ہو چکا ہوں، لیکن ان ساری چیزوں کے ساتھ ساتھ انہیں بھی تو کچھ نہیں ملا تھا۔ سو کچھ دینے کا تصور تمام خواہشات پر غالب آ گیا اور میں نے یہ سیاسی قتل کر ڈالا۔ نتیجے میں گرفتار ہوا اور گریوال کے جزائر میں بھیج دیا گیا۔ یہ اس وقت کی بات ہے جب میں نوجوان تھا۔ اب میں نہیں جانتا کہ ان لوگوں نے کس حد تک اپنا وعدہ وفا کیا۔ میری بیٹی اور بیوی کا کیا حشر ہوا۔ دل میں ایک آرزو مسلسل روشن رہی ہے کہ ایک بار ان دونوں کو دیکھ لوں، یہ جان لوں کہ میرے جن دوستوں نے مجھے اتنا وحشی مجرم بنا دیا تھا انہوں نے اپنا وعدہ بھی پورا کیا یا نہیں۔ اگر انہوں نے یہاں بھی مجھے دھوکہ دیا ہے تو میں چند قتل اور کروں گا اور اس کے بعد موت کی آغوش میں سو جاؤں گا۔